बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। तो हम लेसन नंबर 26 में चल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और ये सबक आदब अक़ीदा हमारा, तो इसको समझते हैं, फिर तमारीन की तरफ चलते हैं तेज़ी से, है ना। तो ये हमारा पेज नंबर 169 है, 169, इसको देखते हैं हम। तो ब्रैकेट में कि यक़ूम व यहया व यसीरु नहवल मुदर्रिसी। क़ाम यक़ूम का मतलब खड़ा होना, है ना, है ना। क़द क़ामतिस सलाह, क़द क़ामतिस सलाह, क़ाम यक़ूम मतलब खड़ा होना। यक़ूम यहया, यहया खड़ा होता है, सिनारियो बता रहे हैं कि क्या सूरत हाल है, उसके बाद बता रहे हैं। वो यसीर, सारा यसीर का मतलब चलना, सैर करना उर्दू में भी कहते हैं। उर्दू में सैर कहते हैं कि नहीं, सैर व तफरी कहते हैं कि नहीं उर्दू में। तो सारा यसीरों का अरबी का लफ्ज़ है, वो सारा यसीरों का मतलब चलना जी। तो उर्दू में इसलिए सैर कहते हैं हम, उर्दू में भी इस्तेमाल होता है सैर व तफरी। तो यक़ूम यहया व यसीरु नहवल मुदर्रिस, और तो यहया खड़ा होता है और वो मुदर्रिस की तरफ चलता है, मुदर्रिस की तरफ जाता है। तो सारा यसीरु का मतलब चलना, ठीक है ना। और नहव का मतलब टूवर्ड्स, नहव का मतलब टूवर्ड्स, तो टीचर की तरफ वो आगे बढ़ता है और चलकर जाता है। तो अल मुदर्रिस, टीचर ने कहा कि क़िफ़ या वलीदु वलैदु, क़िफ़ या, देखिए वलीद नहीं है, वलैद है। वलद का इसमें मुसग़्ग़र तस्ग़ीर पढ़ा था हमने, हसन का हुसैन पढ़ा था कि नहीं, इसमें तस्ग़ीर हमने पढ़ी है। किसी चीज़ के लिए तस्ग़ीर हमने पढ़ा हुआ। तस्ग़ीर का मतलब होता है प्यार से कोई चीज़ करना, कोई या किसी चीज़ को छोटा बताना, है ना। जैसे कि जबल का मतलब पहाड़, छोटा सा बिल्कुल छोटा पहाड़, उसको जुबैल एक सिटी का नाम है, देखिए सऊदी में, है ना। हसन की तस्ग़ीर हुसैन, है ना। वलद की तस्ग़ीर बुलैद। तो ये प्यार से भी बोलते हैं, प्यार से बोला जाता है, इंडियरमेंट होता है इसके अंदर, प्यार से। हम बोलते हैं, हम देते चाचा बोलते हैं, उर्दू में क्या कहते हैं हम, चाचा बोलते हैं, लेकिन प्यार से चाचू बोलते हैं। तो चाचू नहीं लफ्ज़, चाचा है लफ्ज़, क्या है हमारा, चाचा है, लेकिन हम प्यार से क्या बोलते हैं, चाचू। उर्दू में कहते हैं बच्चा, लेकिन प्यार से बोलते हैं बच्चू। आप लोग बोलते नहीं, बोलते पता नहीं मुझे, हमारी तरफ बोलते हैं। आपके तरफ बोला जाता है चाचू, तो बोलते हैं आप लोग ना जी। तो वो चाचू क्या है, वो चाचा की तस्ग़ीर है जी। उर्दू हर जुबान में तस्ग़ीर है। तो तस्ग़ीर का मतलब होता है लफ्ज़ की शक्ल को छोटा, सग़ीर का मतलब छोटा ना, इसको क्या कहते हैं, इसमें तस्ग़ीर, सग़ीर से ना, सग़ीर का मतलब छोटा ना, तस्ग़ीर है ना। तो आप जो है ना उस लफ्ज़ को छोटा कर रहे थे थोड़ा सा, तो उसके अंदर एक प्यार की झलक आती है। फिर उसके अंदर क्या होता है, प्यार की झलक आती है। हाँ, तो ये हर जुबान के अंदर ये चीज़ पाई जाती है। वलीद से वलैद, है ना, वलीद से वलीद नहीं, वलद, वलद की तस्ग़ीर वलैद। हाँ, तो या वलद है बच्चू। अच्छा, इसमें ये वलीद नाम नहीं है, वलीद नाम नहीं है, वलद का मतलब लड़का ना, लड़का, या वलदो कहती है कि नहीं हम, नए बच्चे। तो वलद की तस्ग़ीर वलैद, ए बच्चू। हसन की तस्ग़ीर हुसैन, है ना। तो इसे जबल की जुबैल। नहर का मतलब दरिया, उसकी तस्ग़ीर नोहर, छोटा सा दरिया और छोटी नदी, उसको नोहर, वो अलग नहर, वो नहर है, ये नहर है, तजरी मिन तहतिहा अनहार, नहर। तो वो फसल रब्बी का नहर, नहर का मतलब हलक, ज़िबा करना। तो हा और हा, छोटी हा और बड़ी हा है कि नहीं, वो अलग लफ्ज़ है। वो नहर ना, नहर उर्दू में भी कहते हैं, उर्दू में भी इस्तेमाल होता है नहर ना, उसी तस्ग़ीर नहर। तो मेरा हम आगे बढ़ते हैं। अब हम वक़फ़ा यक़ीफ़ु का मतलब खड़ा होना, रुक जाना। वक़फ़ा यक़ीफ़ु का मतलब क्या होता है, रुक जाना, तो स्टॉप, ठीक है। वाक़िफ़ुन कहते हैं कि नहीं हम, वाक़िफ़ुन जालिसुन हमने बुक वन में पढ़ा हुआ है। वक़फ़ा यक़ीफ़ु का मतलब खड़े होना, रुक जाना, है ना। तो यक़िफ़ फ़ेल अम्र, वक़फ़ा यक़ीफ़ु देखिए फ़ेल मुअत्तल। तो हम इस लेसन में हमने शुरू किया था फ़ेल मुअत्तल। फ़ेल मुअत्तल का मतलब होता है वो फ़ेल जिसके अंदर वाव, अलिफ और या, तीन हरफों में से कोई, असल में वाव और या ही है असल में वो। बहरहाल याद रखिए इसको कि जिस फ़ेल के अंदर वाव या पाई जाए वो फ़ेल जो है ना मुअत्तल कहलाता है ना। और उसको पढ़ने का तरीक़ा और उसमें उसके अंदर फ़ेल अम्र और फ़ेल नहीं बनाने का अलग तरीक़ा है नहीं। तो ये देखिएगा, ये सारे जो है ना फ़ेल मुअत्तल ही इस्तेमाल होंगे इस लेसन के अंदर। और जब हम आगे बढ़ते रहेंगे तो वाव या वक़फ़ा है कि नहीं, वाव है कि नहीं इसके अंदर, वक़फ़ा उसकी वाव है। जिस फेल के अंदर वाव या आ जाए, वाव अलिफ और या, वो फेल मुअत्तल कहलाएगा हमेशा। किसी भी फेल के अंदर अगर वाव अलिफ और या में से कोई एक हर्फ मिल जाए आपको किसी भी एरिया में, मतलब कहीं पर भी, शुरू में, बीच में, आखिर में,
ٹھیک ہے نا, واو الف اور یا ہم نے پڑھا تھا ہے نا, تو دوبارہ دیکھیے گا اس ویڈیو کو انشاءاللہ. اچھا تو قف یا وقف فعل امر قف, وقف یقف کا فعل امر کیا آئے گا؟ قف کا مطلب کھڑے ہو جاؤ, ٹھیک ہے. تو قف یا ولید دو آئے بچے رک جاؤ, وقف یقف رک جاؤ, اسٹاپ, ٹھیک ہے, اسٹاپ. تو قف وہ اردو میں کہیں گے رک جاؤ, ٹھیک ہے. قف یا ولید اے بچوں رک جاؤ, اے بچہ رک جاؤ. این تريد ان تذهب تم کدھر جانا چاہتے ہو, ٹھیک ہے, یہ تو کلیئر ہے. فعل معطل آتا ہے تو وہ پہچانیے آپ. اچھا یحییٰ نے کہا کہ یا فضیلت الشیخ, اے فضیلت الشیخ, ارجو ان تسمح لی بالذهاب, میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ مجھے پرمیشن دیں جانے کی. ارجو ان تسمح لی بالذهاب, سماح I یسمع کا request you, مطلب ارجو کا اجازت دینا مطلب نا. I request you. سماح یسمع کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اجازت دینا, یہ پڑھا ہوا ہے آپ نے. ارجو کا مطلب آئی ریکویسٹ, ارجو ان تسمح لی, میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ مجھے اجازت دیں بالذهاب جانے کی. ذهب یذهب کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جانا. ذهب یذهب کا مطلب ہوتا ہے جانا. ذهاب اس کا مصدر کہتے ہیں ہم, مصدر ہم نے پڑھا ہوا ہے, وربل ناؤن ہے نا. ذهاب کا مطلب جانا, ٹھیک ہے. تو ارجو ان تسمح لی بالذهاب, میں آپ سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ آپ مجھے اجازت دیں جانے کی. کیوں؟ لأن ابی یأتی اليوم الى المدینۃ المنورہ, کیونکہ میرے ابو جان آ رہے ہیں. اتا یاتی کا مطلب آنا, اور جا یجیو کا مطلب بھی ہوتا ہے آنا. ایک ہی بات کو بولنے کے لیے بہت سارے الفاظ ہوتے ہیں, عربی میں بھی انگلش میں بھی. جا یجی کا مطلب بھی آنا, اتا یاتی کا مطلب بھی آنا ہی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. ہاں بالکل بالکل. تو آپ کبھی کبھی جو ہے نا ایک ہی لفظ کو بولنے کے لیے بہت سارے الفاظ آتے ہیں کہ نہیں, اردو میں بھی آتے ہیں, انگلش میں بھی آتے ہیں, عربی میں بھی آتے ہیں, ہے کہ نہیں. تو جو بھی الفاظ ہیں ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ آنے کے لیے دیکھیے اتا یاتی بھی آتا ہے, ذهب یذهب بھی آتا ہے, جا یجیو بھی آتا ہے. تو یہ سب قرآن میں سب سارا کچھ ملے گا آپ کو جتنے بھی چیزیں پڑھ رہے ہیں. تو بڑے مشہور الفاظ ہیں, یاد رکھنا چاہیے. تو لأن ابی یأتی اليوم الى المدینۃ المنورہ, کیونکہ میرے ابو جان آ رہے ہیں اليوم آج, کہاں؟ مدینہ منورہ آ رہے ہیں. تو مجھے اجازت دیجیے کہ میں ذرا چلا جاؤں آج. میں پڑھتا ہوں آگے. تو المدرس ٹیچر نے کہا جی بتائیے. متا المدرس متا یصل ہونا, وہ کب یہاں پہنچیں گے. وصل یصل کا مطلب ہوتا ہے پہنچنا. وصل یصل, وصل یصل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یہ فعل معطل ہے, یہ فعل معطل ہے کیونکہ واو ہے اس کے اندر. تو ہر وہ فعل جس کے اندر واو الف اور یا تینوں حرفوں میں سے کوئی ایک حرف نظر آ جاتا ہے تو وہ فعل معطل کہلائے گا ہمیشہ, ہے نا. تو اس کو نشان لگا لیجیے تاکہ جو ہے نا بعد میں پکڑ میں آ جائے وہ آپ کے. تو متا یصل اس کا مضارع آتا ہے یصل. وصل یصل, یصل اصل میں کیا یوصل, یصل اصل میں کیا یوصل. واو ہے کہ نہیں وہاں پر؟ ماضی میں یا ہے, واو ہے. وصل ماضی میں واو ہے, تو مضارع میں بھی رہے گا. مضارع میں ہے لیکن وہ مضارع کے اندر استعمال نہیں ہو رہا ہے, کہیں بھی ضرورت پڑتی ہے تو آ جاتا ہے واپس, ریسٹور ہو جاتا ہے وہ, ہے نا. تو کہیں نہ کہیں آپ کو واپس ملے گا وہ, لیکن مضارع میں واو نہیں استعمال کریں گے, یا یوصل نہیں کہیں گے, یصل بس خلاص. واو گرا کر پڑھیں گے اس کو, یہ یاد رکھنا آپ نے. مضارع میں ماضی میں ہے وصل, مضارع میں یصل, لیکن اصل میں ہے یوصل, ہے نا. ضرب یضرب, وصل یوصل, یوصل. لیکن یوصل مشکل پڑتا ہے, تو عرب لوگوں نے جو ہے نا اس کو جو ہے نا یوصل نہیں کہتے, شروع سے جو ہے نا یصل بولتے ہیں یہ لوگ. تو گرامر کا یہ رول ہے کہ جو ہے نا عربوں کے اندر جو ہے نا یہ واو نہیں پڑھا جاتا ہے مضارع میں, چھپا ہوا ہوتا ہے. یہ سمجھے کہ اندر بیٹھا ہوا ہے وہ کہیں پر بھی. کبھی کبھی جو ہے نا پیچھے بیٹھتے ہیں کچھ لوگ, نظر نہیں آتے, ٹھیک ہے نا. تو وہ پیچھے کہیں بیٹھا ہوتا ہے, وہ سامنے نہیں آتا ہے, اور اس کو سامنے لانے کی ضرورت بھی نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. چلیے تو یحییٰ جی, تو یحییٰ نے کہا تصل الطائرة من تو جدة. ٹیچر نے پوچھا کہ بھی وہ یہاں کتنے بجے کب پہنچ رہے ہیں. متا یصل ہونا, وہ یہاں کب پہنچیں گے, یہ پہنچ, ٹھیک ہے في نہیں. الساعة الواحدة. ہاں تو یحییٰ نے کیا کہا, تصل الطائرة من جدة في الساعة في الواحدة. الساعة الواحدة, وہ اس نے الساعة الواحدة. جی, تو یحییٰ نے جواب دیا کہ طائرہ یعنی پلین جو ہے نا پہنچے گا. تصل الطائرة, پلین پہنچے گا. من جدة, جدہ سے, ہے نا. تصل الطائرة من جدة في الساعة الواحدة, جدہ سے جو ہے نا پلین پہنچتا ہے 1 گھنٹے میں. جب جدہ سے اٹھتا ہے وہ اڑتا ہے, مدینہ کب پہنچے گا؟ جدہ سے اڑے گا تو پلین مدینہ میں الساعة الواحدة 1 گھنٹے میں. ہاں 1 گھنٹہ کے اندر. جی, فی الساعة الواحدة 1 بجے بلکہ کہیں گے ہم. فی الساعة الواحدة کا مطلب 1 بجے, 1 بجے, 1 گھنٹے میں کیسے 1 گھنٹہ میں. فی الساعة الواحدة بھی کہہ سکتے ہیں ہم, 1 گھنٹے کو بھی کہیں گے ہم فی الساعة الواحدة. لیکن یہاں پر جو ہے نا فی الساعة الواحدة کا مطلب 1 o'clock,
ٹھیک ہے نا. Means یہی جملہ آپ اس کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں کہ 1 گھنٹے میں پہنچے گا یا 1 بجے پہنچے گا. اس کو الف لام اگر آپ کو یہ کہنا ہوگا کہ 1 گھنٹے میں تو فی ساعت واحدہ ایسا کہیں گے, بغیر الف لام کے استعمال کیا جائے گا وہاں پر. فی ساعت الواحدہ 1 آور میں پہنچے گا تو ہم کہیں گے فی ساعت واحدۃ, 1 گھنٹے کے اندر. لیکن چونکہ الف لام کے ساتھ ہے تو یہاں پر مراد 1 بجے, بجے کی بات ہے. 1 بجے پہنچے گا وہ. تو کہہ رہے کہ ہاں جی جی ساعہ واحدہ کا مطلب 1 آور, 1 o'clock. 1 o'clock. ٹھیک ہے. توصل الطائرة من جدة في الساعة الواحدة, جدہ سے پلین پہنچے گا کتنے بجے, کتنے بجے پہنچے گا وہ, 1 بجے. 1 بجے. ٹھیک ہے. تو المدرس ٹیچر نے کہا کہ متى وصل ابوک الى جدہ, آپ کے ابو جان جدہ کب پہنچے, تو پھر یعنی وہ پاکستان سے اڑے ہوں گے, وہ جدہ پہنچے, جدہ سے مدینہ آنا ہوگا. ٹھیک ہے. تو ٹیچر نے پوچھا کہ متى وصل ابوک الى جدہ, آپ کے ابو جدہ کب پہنچے. وصل کا مطلب پہنچنا, وصل الى. اچھا وصل کے ساتھ الى بھی استعمال ہوتا ہے اور بغیر الى کے بھی استعمال ہوتا ہے, کہیں پہنچنا بس خلاص. ٹھیک ہے نا. وصلہ کے ساتھ ضروری نہیں ہے ضرور نہیں الہ ہو, لیکن بغیر الہ کے بھی استعمال ہوتا ہے. وصلہ الہ کے ساتھ بھی استعمال ہوتا ہے. وصلہ جب بخاری میں جائیں گے تو اریدو کے ساتھ ان استعمال ہوتا ہے ہمیشہ, وہ تو ہمیشہ وہاں ایسا نہیں ہے, وہاں ہمیشہ اریدو کا, لیکن ادھر ایسا نہیں ہے. ہاں اس کا ایسا ہے کہ بغیر الہ کے ساتھ بھی چلتا ہے, یہ بخاری میں پڑھیں گے آپ یہ چیز. اچھا متى وصل ابوک الى جدہ, آپ کے ابو جان جدہ کب پہنچے. تو یحییٰ نے کہا کہ وصل البارحہ, کل رات پہنچے, کل رات میں پہنچے, لاسٹ نائٹ. اوکے, بارحہ کا مطلب لاسٹ نائٹ. لاسٹ نائٹ جی. البارحہ کا مطلب کیا ہوتا ہے, لاسٹ نائٹ. ہاں جناب ولی صاحب, لاسٹ نائٹ. البارحہ کا مطلب لاسٹ نائٹ. وہ جدہ کب پہنچے, پاکستان کراچی سے کہیں سے اڑے ہوں گے وہ, تو جدہ پہنچے, جدہ سے مدینہ. تو ٹیچر نے پوچھا کہ وہ جدہ کب پہنچے, تو انہوں نے کہا کہ بھی وصل البارحہ, وصل البارحہ, وہ پہنچے کتنے بجے, کب پہنچے, کل رات میں. ٹھیک ہے. لاسٹ نائٹ میں ہم فی اللیل ماضی, نہیں ایسے نہیں, البارحہ کا مطلب بس خلاص, کوئی اور فی اللیل ماضی نہیں, بس یہی استعمال کرنا آپ نے. لاسٹ نائٹ کے لیے البارحہ استعمال کرنا ہے. ٹھیک ہے نہیں. اور ٹو نائٹ کے لیے اللیلۃ, ٹو نائٹ کے لیے کیا ہے, آج رات تو کیا کہیں گے, اللیلۃ. اللیلۃ کا مطلب ٹو نائٹ. ٹو نائٹ تا مربوط ہے آخر میں. ہاں جی, ہاں بالکل, اللیلۃ جی, ٹو نائٹ. لاسٹ نائٹ البارحہ, دونوں یاد رکھیے گا, البارحہ اللیلۃ. ٹھیک ہے. لاسٹ نائٹ البارحہ اور ٹو نائٹ اللیلۃ, ایسا پڑھنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے. چلیے, تو یحییٰ نے کہا کہ وصل البارحہ. مدرس نے پوچھا کہ اذهب بسرعۃ, اذهب بسرعۃ, جلدی سے جاؤ. بسرعۃ کا مطلب جلدی سے, کوئکلی. اذهب بسرعۃ, گو کوئکلی. اذهب بسرعۃ, بسرعۃ, سرعت کا مطلب اسپیڈ نا, سرعہ کا مطلب سرعہ کا مطلب تیزی نا, اسپیڈ نا, اسپیڈ ہے کہ نہیں. سرعت اردو میں بھی کہتے ہیں نا, سرعت اردو میں استعمال ہوتا ہے, آپ لوگ استعمال نہیں کرتے اردو. اچھا چلے, کوئی مسئلہ نہیں, آپ لوگ چونکہ اتنے گہرے اس میں نہیں چلے ہوئے نا, آپ کی تعلیم جو ہے نا چونکہ انگریزی سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. بہرحال اردو میں استعمال ہوتا ہے یہ لفظ سرعت. ٹھیک ہے. اچھا, تو اذهب بسرعۃ, جلدی سے جاؤ. اذهب بسرعۃ, جلدی سے جاؤ. گو کوئکلی, ہے نا. بقیہ کہیں گے کہ بھی اسپیڈ کلز, السرعۃ تقتل. ٹریفک کا رول ہے کہ نہیں, اسپیڈ کلز, اسپیڈ تھرلز بٹ کلز. ٹریفک کا رول ہے کہ نہیں ایک, اسپیڈ تھرلز بٹ, آپ کے لیے یہ اسپیڈ تھرلز بٹ کلز. تو اسپیڈ کلز ہے نا, تو عربی میں کہیں گے السرعۃ تقتل, السرعۃ تقتل. جی یاد رکھیے گا اس کو آپ, خاص طور پہ ابراہیم صاحب آپ یاد رکھیے گا, السرعۃ تقتل. ٹھیک ہے. تو المدرس ٹیچر نے کہا کہ اذهب بسرعۃ, جلدی سے جاؤ. بقی نصف ساعت او اقل, آدھا گھنٹہ یا اس سے کچھ کم باقی رہ گیا ہے. بقی نصف ساعت, آدھا گھنٹہ ہی رہ گیا ہے, او اقل یا اس سے بھی کم. اس کی یہ جو ہے نا عقل, قلیل کا اسم تفضیل ہے نا, یہ سپرلیٹیو نا. اس میں تفضیل کا مطلب سپرلیٹیو, کمپیریٹیو نا. بگ, بگر, بگیسٹ کہتے ہیں کہ نہیں, بگیسٹ. تو کمپیریٹیو اور سپرلیٹیو کو تفضیل کہتے ہیں, یہ یاد رکھیے گا, اتنا ہی یاد رکھیے. چلیے ٹھیک ہے نا. تو اقل اکبر کیا کہتے ہیں, اللہ اکبر, یہ سپرلیٹیو ہے کہ نہیں ہے, تو یاد رکھیے گا اللہ اکبر, یاد رکھیے نا, اکبر. تو کبیر کا سپرلیٹیو کیا ہے, اکبر نا. صغیر کا اصغر, صغیر کا اصغر نا. تو جو سپرلیٹیو اور کمپیریٹیو ہے, تو اس کو عربی میں التفضیل کہتے ہیں, اسم تفضیل ہے. چلیے, تو کہا کہ بھی بقی نصف ساعت او اقل, آدھا گھنٹہ ہی رہ گیا ہے یا اس سے بھی کچھ کم. بقیہ یا بقا کا مطلب کیا ہوتا ہے, ہاں جی, باقی رہنا. ہاں, بقیہ یا بقا, باقی رہنا یا ٹو ریمین, ہے نا. بقیہ یا بقا کون سا فعل ہے, دیکھیے گا. بقیہ یا بقا,
فعل معطل ہے کہ نہیں ہے؟ جی جی کیوں فعل معطل ہے یہ؟ بقیہ یا کی وجہ سے. یا کی وجہ سے نا. آپ ڈھونڈیے اس میں واو الف اور یا. تو جس فعل کے اندر بھی واو الف اور یا پایا جائے گا اس فعل معطل. تو بقیہ یا بقا فعل معطل ہے. 50% ورڈ فعل معطل ہو گئے. تو بس اب یہی اسی لیے سمجھایا جا رہا ہے آپ کو کہ جو بھی لفظ جس لفظ میں بھی آپ دیکھیں گے واو الف اور یا نظر آئے گا وہ فعل معطل ہوتا ہے. جب فعل معطل ہے تو اس کا جو ہے نا مضارع کے اندر جو ہے نا حرف علت نہیں پڑھا جاتا ہے. مضارع کے اندر حرف علت نہیں پڑھا جاتا ہے اور اس کا فعل امر کا بنانے کا طریقہ بھی الگ ہے. فعل امر و فعل نہیں بنانے کا طریقہ بھی الگ ہے. ٹھیک ہے نا. تو دیکھیے گا بقیہ یا بقایو ہے اصل میں. بقیہ یا بقایو سمع یسمعو لیکن یا بقایو بولنے میں مشکل ہوتی ہے اس لیے یا بقا ہے نہیں. اچھا تو یہ یاد رکھیے گا اس کو فعل معطل لے کے. تو بقیہ نصف ساعت او اقل آدھا گھنٹہ ہی رہ گیا یا اس سے بھی کچھ کم. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ ہاں یا بقیہ یا بقا وہی لفظ ہے. یا بقا وجہ ربک فعل معطل ہے نا. یا بقا تو یا بقا کیا ہے وہ؟ یا بقا فعل معطل ہے نا. تو ہر وہ فعل جس کے اندر واو الف اور یا میں سے کوئی ایک حرف یا دونوں بھی حرف بیک وقت ہو سکتا ہے. کبھی کبھی واو اور یا دونوں ایک ساتھ ہو جائے. کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے واو ہو, کبھی ہو سکتا ہے یا ہو, کبھی ہو سکتا ہے دونوں بھی ہو. جیسے کہ کبھی کبھی آپ دونوں جو ہے نا ساتھ میں بھی آتے ہیں, کبھی کبھی ایک ایک آتے ہیں. تو ہر حروف علت کی طرح آپ لوگ بھی جو ہے حروف علت بھی آپ لوگوں کی طرح ہے. کبھی ساتھ میں رہتے ہیں, کبھی جو ہے نا اکیلے آتے ہیں. تو وہ کبھی اکیلے بھی آ سکتے ہیں, کبھی دونوں بھی آ سکتے ہیں. یہ یاد رکھنا آپ دونوں کو. ٹھیک ہے. تو اچھا بقیہ نصف ساعت او اقل. اسمع سنو. ارجو ان تأتی بابیک الی بیتی. ارجو میں تم سے ریکویسٹ کرتا ہوں. ٹیچر کہہ رہا ہے یا جیسے ٹیچر صاحب کہہ رہے ہیں, حضرت کہہ رہے ہیں کہ ارجو ان تأتی بابیک کہ تم لے کر آؤ. اتا یاتی کا مطلب میں نے کیا بتایا ابھی؟ صرف اتا یاتی کا مطلب آنا. اور اتا جب جو ہے نا با کے ساتھ آتا ہے, با پریپوزیشن ہے کہ نہیں؟ ہم نے بتایا تھا فعل کے ساتھ پریپوزیشن چلتے ہیں. آپ کو سارا پتا ہو گیا رحمۃ اللہ. تقریباً جو ہے نا 50% جو الفاظ ہیں وربس ہیں وہ پریپوزیشن کے ساتھ چلتے ہیں. کچھ الفاظ ایسے جن کو پریپوزیشن کی ضرورت نہیں پڑتی, بغیر سہارے کے چلتے ہیں, ہے کہ نہیں؟ تو کبھی کبھی جو ہے نا افعال جو ہے نا پریپوزیشن کے ساتھ آتے ہیں اور میننگ جو ہے نا ہر پریپوزیشن جو ہے نا کبھی کبھی پریپوزیشن چینج ہونے سے میننگ بھی چینج ہو جاتی ہے. عربی میں بھی انگلش میں بھی. بریک اپ اور بریک ڈاؤن, بریک ایک ہی لفظ ہے لیکن اپ اور ڈاؤن کے ساتھ معنی بدل جا رہا ہے آپ کا. بریک اپ کا مطلب کچھ اور ہے, بریک ڈاؤن کا مطلب کچھ اور ہے, بریک ان کا مطلب کچھ اور ہے. ٹھیک ہے نہیں. تو بریک جو ہے ایک لفظ ہے جو اپ اور ڈاؤن, ان اور آؤٹ, بریک آؤٹ بریک ان دونوں کے معنی الگ ہے. بریک ان بولیں گے تو کچھ اور ہے, بریک ان کا مطلب کیا ہوتا ہے کچھ اور ہے, اور بریک آؤٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے کچھ اور ہے. بریک ان کا مطلب کسی کے گھر میں گھس جانا, کسی کی دکان میں گھس جانا, گاڑی گھس گئی, چور گھس گیا, بولیں گے بریک ان. The thief has broken into the house. تو بریک ان. لیکن بولیں گے کہ بریک آؤٹ, تو بریک آؤٹ کا مطلب ہوتا ہے جنگ چھڑ جانا, کوئی بیماری پھیل جانا, آگ پھیل جانا. ہاں بریک آؤٹ. تو دیکھیے گا بریک ان, بریک آؤٹ, بریک اپ, بریک ڈاؤن. دیکھیے میں نے جو ہے نا اس پورے چاروں پریپوزیشن کے ساتھ یاد کیا ہوا تھا ایک زمانے میں. جس زمانے میں انگلش پڑھتا تھا تو میرا اپنا آبزرویشن تھا, میں خود ہی یاد کرتا تھا, میرا اپنا ذاتی شوق تھا یہ. تو بہرحال تو اب ہم پڑھتے ارجو ان تأتی بابیک الی بیتی. تو میں تم سے جو ہے نا ریکویسٹ کرتا ہوں کہ تم اپنے ابو کو لے لاؤ میرے گھر پر. ہاں جی. اتا کا مطلب آنا اور اتا با کا مطلب لانا. دیکھیے گا آنا اور لانا. تو جا کا مطلب آنا اور جا با کا مطلب لانا. دیکھیے جا یجی ہو یا اتا یا اتی, جب با کے ساتھ چلتا ہے, با پریپوزیشن کے ساتھ استعمال ہوتا ہے تو لانا دیتا ہے کہ نہیں؟ دوبارہ بتائیے گا. اتا آتی اور جا یجیو کا مطلب کیا ہو رہا ہے آنا. لیکن یہی دونوں جو ورب ہیں اگر با کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں تو لانا کے معنی دیتے ہیں یہ. اچھا بس اتنا یاد رکھیے گا. جب با کے ساتھ با پریپوزیشن کے ساتھ آتے ہیں تو میننگ دیتے کس کی؟ لانا. ہاں لانے کے معنی دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا. چلیے تو ارجو ان تأتی بابی کا, دیکھیے با آ گیا یہاں پر, آتا با, تو لاؤ اپنے ابو کو. میں تم سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ تم لاؤ اپنے ابو کو میرے گھر پہ. تمہارے ابو چونکہ مدینہ آ رہے ہیں تو میرے گھر پہ بھی لے آنا, ذرا سا ملاقات کر لیں گے, چائے پانی ہو جائے گا ان کے ساتھ میں. ٹھیک ہے. تو ہم آگے بڑھ جائیں. تو یہاں جانے کہا کہ انشاءاللہ سآتی کبھی غدن. اتا یاتی کا مطلب آنا اور اتابا کا مطلب لانا. سین جو ہے نا فیوچر کا, فیوچر کے لیے میں جاؤں گا, سآتی میں آؤں گا, سآتی بھی میں لاؤں گا, ہے نا. ٹھیک ہے نا بلی صاحب, کلیئر ہے بات.
लाऊंगा क्लियर हो रही बात? غداً کل ہاں بعد الصلاۃ نہیں العصر اس کو لکھنے کی میں ضرورت ہے، لاؤں گا دماغ میں ڈالیے اس کو. میں لاؤں گا کل Clear ہے عصر بات؟ کی نماز کے بعد. تو سآتی کا بھی میں آپ کے پاس ان کو لاؤں گا، سآتی کا بھی میں آپ کے پاس آؤں گا ان کو لے کر. لے کر آپ کے مساوات. کلیئر ہے نہیں بات؟ جی. سا فیوچر کے لیے نا، سا فیوچر کے لیے جی. فیوچر کے لیے. سآتی لے میں کے آؤں گا کا لے لاؤں آپ کے گا. پاس، ساتھی ہی سآتی کا میں آپ کے پاس آؤں گا بھی ان کو لے کر، ان کو لے کے سآتی کا بھی میں ان کے پاس ان کو لے کر آؤں گا آپ کے پاس غدن ٹمورو بعد صلاۃ العصر، صلاۃ عصر کے نام بعد، عصر کی نماز کے بعد ہے نا. جی. سورۃ النمل کے اندر، سورۃ النمل میں جناب علی صاحب، سورۃ النمل میں حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا تھا نا، ہدہد نے خبر دی تھی نا یمن کے اندر، سبا کے اندر، ایک کہا کہ بھی ایک ایسی قوم ہے سورج کو پوجتی ہے اور ان کی ایک ان کی ملکہ ہے اور سورج کی پوجا کرتے ہیں وہ لوگ. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ بھی جو ہے نا لاؤ اس کو، پھر حکم دیا نا تو کہا کہ بھی کون لائے گا میرے اس کو اٹھا کے کون لائے گا. تو ایک بندہ تھا وہاں پر، جن تھا، اس نے کہا کہ میں لاؤں گا. جو ملکہ سبا کے نام سے آتا ہے، ملکہ سبا کی وہ تخت. جی وہ آپ لوگوں کو ساری اسٹوری معلوم ہے، صرف عطایاتی کا استعمال بتا رہا ہوں میں وہاں پر آپ کو. تو اس میں ایک جن نے کہا تھا کہ بھی آپ کی محفل ختم ہونے سے پہلے پہلے میں لے آؤں گا اس کو، آپ کی محفل برخاست ہونے سے پہلے پہلے میں اس کو لے کر آ جاؤں گا. تو اس میں سے زیادہ ایک پاورفل تھا. جنات کے اندر اللہ نے الگ الگ صلاحیتیں رکھی ہے، سب سے ہر جن کے اندر جو ہے نا مختلف صلاحیت رکھی ہے. ایسا نہیں کہ سارے جنات جو ہے نا بہت طاقتور ہیں. کچھ جنات ایسے ہیں جو ہے نا صرف چلتے ہیں زمین پر، کچھ رینگتے ہیں. کچھ جنات ایسے جو صرف رینگتے ہیں. کچھ جنات ایسے ہیں جو سمندر میں تیرتے ہیں، سمندری جنات. کچھ جنات ایسے ہوتے ہیں جو ہواؤں میں اڑتے ہیں. ٹھیک ہے، جنات ایک ہی ٹائپ کی نہیں ہوتے. اللہ نے مختلف صلاحیتیں دی اور سب کو الگ الگ قوتیں بھی دی ہوئی ہیں. غربن افریت ہے جو کہ سب سے تو بہرحال تو اس میں سے ایک دوسرا کہنے لگا، وہ غالباً وہی تھا. تو اس میں جو ہے نا جو بھی ہوگا، قرآن میں اس کا ذکر نہیں ہے. قرآن میں ہے کہ بھی جو ہے نا اللہ عنده علم من الکتاب کہا گیا ہے کہ جس کے پاس کتاب کا علم تھا. مطلب ہے کہ وہ پڑھا لکھا یہ جن ہوگا، وہ کوئی پاورفل جن ہوگا، وہ کوئی وہ ہے نا. یہ کیونکہ یہ صلاحیتیں جو ہے نا ایک ہی لمحے میں اڑنے کی جو صلاحیتیں اور آنے اور جانے کی صلاحیتیں جنات کو دی اللہ نے، انسانوں کو نہیں دی ہے. ایک ہی مجلس میں وہ کہہ رہا تھا کہ میں لے بھی آؤں. ہاں، پیغمبروں کو یہ صلاحیت نہیں دی گئی کہ اڑ کر جو ہے نا کہیں بھی پہنچ جائے. حالانکہ پیغمبر ہی ہے. تو پوری کائنات میں سب سے عظیم شخصیت کون ہے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام بھی پیغمبر تھے کہ نہیں؟ تو حضرت سلیمان علیہ السلام خود جا کے لا سکتے تو اس کو ایک سیکنڈ میں نا اٹھا کے، لیکن اللہ نے ان کو اڑنے کی صلاحیت نہیں دی تھی نا ایک سیکنڈ میں ادھر سے ادھر. لیکن اللہ نے ان کے تابع کر دیا تھا جنات اور شیاطین کو، وہ ان کے لیے کام کرتے تھے. تو کہا تو دوسرا جن تھا، اس نے کہا کہ بھی آپ کی جو پلک جھپکنے سے پہلے پہلے لے آؤں گا میں. آپ کی جو پلک ہے جھپکنے سے پہلے پہلے لے آؤں گا. یہ بلنک ہے کہ نہیں؟ بلنکنگ کے آپ کی آنکھ بلنک ہوگی اور میں حاضر کر دوں گا. تو اس نے وہاں پر کہا تھا، اصل میں آتی کا بتانا چاہ رہا تھا میں، سآتی کا بھی قبل ان یرتد الیک طرفک، یہ کہا تھا اس نے. پھر سآتی کا بھی بہا، ہاں عرش، اس کا تخت اٹھانے کی بات ہو رہی تھی نا. سآتی کا بہا نہیں بھی نا، عرش کو لانا تھا نا، عورت کو نہیں لانا تھا نا وہاں سے اٹھا کے، اس کے عرش کو لانا تھا نا. ساتھی کا بھی سآتی کا بھی سآتی کا بھی قبل ان یرتد الیک طرفک، آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے اس کے تخت کو اٹھا کے لے آؤں گا میں. بھی ہے نا، وہ عرش کی بات ہو رہی ہے نا، اس کے تخت کی بات ہو رہی تھی. ٹھیک ہے نا. اچھا، وہ بات کا مسئلہ ہے پھر تو اس کو اٹھا کے لانے کا، وہ خود ہی آئی تھی بعد میں چل کے وہ. تو بہرحال انشاءاللہ سآتی کا بھی غدن بعد صلاۃ العصر، سورۃ النمل کے اندر یہ واقعہ سلیمان علیہ السلام کا جو واقعہ ہے بلقیس کا اور سبا کا اور یہ عرش کو لانے کا اور یہ سلیمان علیہ السلام، یہ کون سی صورت میں ہے؟ یہ سورۃ النمل میں ہے. آج جا کر ایک نظر ڈالیے گا سورۃ النمل کے اندر، یہ لفظ ڈھونڈ لیجیے گا، یہ آیت ڈھونڈیے اس میں. ٹھیک ہے. اچھا، یہ آپ کا جو ہے نا یہ ہوم ورک ہے یہ. تو تمارین پڑھ لیتے اب ہم کہ هذه امثلة للفعل. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ فعل کی جو ہے نا، اچھا فعل المعتل للفاء، ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ معتل کس، اب ہم آپ جو ہے نا اپنی تمارین کی طرف آتے ہیں. تو ہم فعل معتل کس کو کہہ رہے ہیں جناب ولی صاحب؟ فعل معتل یعنی جس فعل کے اندر بھی واو الف یا ہے وہ فعل معتل. بالکل صحیح. اب واو جو ہے نا شروع میں بھی آ سکتا ہے، بیچ میں بھی آ سکتا ہے اور آخر میں بھی آ سکتا ہے. شروع میں آ سکتا ہے یعنی فا کی جگہ بھی ہو سکتا ہے. فعلا، شروع کا مطلب فعلا ہم لے رہے صرف سمجھنے کے لیے، فعلا سے کوئی لینا دینا نہیں ہے اس کا.
फ़ाला से लेना देना कोई लेना देना नहीं है, हमको सिर्फ समझने के लिए फ़ाला को पकड़ना है। कभी कभी हम कोडिंग करते, कोड वर्ड बोलते हैं हम, वो कोड वर्ड से कोई लेना देना नहीं होता। इब्राहिम साहब बोल देंगे कि मैं ये बोलूंगा तो आ जाना वहाँ पर, चीज समझाने के लिए होता है। हालांकि वो कोड का कोई सेंस नहीं होता है, सिर्फ बताया होता है कि भी मैं ऐसा बोलूंगा ना तो पहुंच जाना वहाँ पर। ये इस तरह की कोडिंग जो है ना ये चलती है तो दुनिया के अंदर, उसी से काम होते सारे कुछ, ठीक है। तो हमारा जो कोड वर्ड है वो फ़ाला, हमारा जो कोड वर्ड है वो फ़ाला, लेकिन फ़ाला से कोई लेना देना है, कोई खानदान हमारा कोई रिश्ता नाता नहीं है उससे, ये याद रखिएगा, ठीक है। फ़ाला को हम जो है ना सिर्फ पोजीशन के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। उससे कंफ्यूज नहीं होना आपने, फ़ाला के चक्कर में नहीं पड़ना आपने, फ़ाला को फेंक दीजिए उठा के ज़हन से, बस सिर्फ कोड वर्ड आपको समझाने के लिए, प्लेसमेंट के लिए। तो फ़ाला, फ़ा पहला हर्फ कौन सा है उसमें? फा। दूसरा हर्फ कौन सा है उसमें? आइन। तीसरा हर्फ कौन सा है उसमें? लाम। तो हर्फ इल्लत फा की जगह पर भी बैठ सकता है, आइन की जगह पर भी बैठ सकता है, लाम की जगह पर भी बैठ सकता है। अगर फा की जगह पर बैठ जाए हर्फ इल्लत उसमें तो मुअत्तलुल फा कहेंगे उसको। मुअत्तलुल फा। जिस फेल के अंदर, जनाब इब्राहिम साहब इधर तवज्जो चाहिए, फेल के अंदर हर्फ इल्लत अगर फा की जगह पर बैठ जाता है जाकर तो उस फेल को क्या कहेंगे हम? मुअत्तलुल फा। मुअत्तलुल फा। अगर हर्फ इल्लत जो है ना आइन की जगह पर बैठता है जाकर, या हर्फ आइन की जगह पर होता है अगर हर्फ इल्लत फेल के अंदर, तो उसको उस फेल को क्या कहेंगे? मुअत्तलुल आइन कहेंगे, क्योंकि आइन की जगह है मुअत्तलुल, मुअत्तल ना, मुअत्तलुल आइन, मुअत्तलुल आइन। हाँ जी, इसमें मुअत्तलल लिखा नहीं नहीं मुअत्तल, आप उसको मुअत्तलुल लाम पर तशदीद पढ़ना है बस, खलास। आप जबर पढ़िए, जेर पढ़िए और पेश पढ़िए, कोई मसला नहीं है, लाम पर शद्दा पढ़ना आपने, ठीक है। अच्छा, और हर्फ इल्लत अगर लाम की जगह पर आता है तो उसको क्या कहना चाहिए फिर हमने? मुअत्तलुल लाम। मुअत्तलुल लाम क्या कहा मैंने जनाब अली साहब? मुअत्तलुल फा। हर्फ इल्लत, हुरूफ इल्लत की पोजीशन वर्ब के अंदर जो है ना जनाब इब्राहिम साहब, मैंने ये बात कही है, दोबारा सुनिए फिर पूछता हूँ आपसे कि हर्फ इल्लत जो कि वाव अलिफ और या है, ये कभी फा की जगह पर भी आ सकता है हर्फ इल्लत फेल में, कभी आइन की जगह पे, और बोलिए आगे, और कभी लाम की जगह पे। अगर फा की जगह पर आता है तो हम उसका नाम क्या रखेंगे? उस फेल को क्या कहेंगे हम? मुअत्तलुल फा कहेंगे उस फेल को। और अगर हर्फ इल्लत आइन की जगह पर बैठता है या रहता है तो मुअत्तलुल आइन, मुअत्तलुल आइन। और अगर लाम की जगह पे है तो मुअत्तलुल लाम। बस इतना ही कुछ है और कुछ नहीं है। फेल का नाम दे दिया उन्होंने, तो फेल या तो मुअत्तलुल फा भी हो सकता है, मुअत्तलुल आइन भी हो सकता है, मुअत्तलुल लाम भी हो सकता है। जब हम कहेंगे मुअत्तलुल फा तो इसका मतलब हर्फ इल्लत फा की जगह पर है, यानी पहले है। अगर हम कहेंगे मुअत्तलुल आइन, अगर मैं कहूंगा कि ये फेल जो है ना मुअत्तलुल आइन है तो इसका मतलब क्या समझेंगे आप? हर्फ इल्लत वहाँ आइन की जगह पर है, यानी बीच में है। अगर मैं कहूंगा कि ये फेल जो है ना मुअत्तलुल लाम है तो उसका मतलब क्या समझेंगे आप? ये फेल लाम की जगह, हर्फ इल्लत लाम की जगह पर है, हर्फ इल्लत लाम की जगह या आखिर में है। तो हर्फ इल्लत शुरू में भी आ सकता है, बीच में भी आ सकता है, आखिर में भी आ सकता है। हाँ जनाब इब्राहिम साहब, मैंने क्या कहा? हर्फ इल्लत शुरू फा की जगह भी आ सकता है, आइन की जगह भी आ सकता है, लाम की जगह भी आ सकता है। इसी बात को दूसरे लफ्जों में हम यूं भी कह सकते हैं कि हर्फ इल्लत शुरू में भी आ सकता है, बीच में भी आ सकता है, आखिर में भी आ सकता है। इसी बात को हम दूसरे अल्फाज में यूं भी कह सकते हैं। क्लियर है बात? क्लियर है बिल्कुल। जब आप आगे बढ़ते हैं, लेकिन टेक्निकल टर्म वो है, हाँ बस याद रखना है आपने कि मुअत्तलुल फा, मुअत्तल जो है ना वो फेल जिसके अंदर हुरूफ इल्लत में से कोई एक हर्फ पाया जाए वो फेल मुअत्तल कहलाता है। अब वो फेल मुअत्तलुल फा भी हो सकता है, मुअत्तलुल आइन भी हो सकता है, मुअत्तलुल लाम भी हो सकता है। क्लियर है बात? जी। हर्फ इल्लत जो आएगी वो उसको बस उसका नाम उसके हिसाब से अकॉर्डिंगली होगा। तो अब ये कह रहे हैं कि हाज़िही अमसिलतुन लिल फ़िअलिल मुअत्तलिल फ़ा'i, ये जो मिसालें नीचे दी जा रही हैं ये कौन से फेल की है? फेल मुअत्तलुल फा की है जनाब इब्राहिम साहब। जी जी। नीचे जो अफ़आल है वजदा, वसला, वजना, बअदा, वदअ, वहबा, वजबा, वक़फ़ा, ये जो जितने अफ़आल हैं नीचे देखिएगा ना उसी में, तो ये फेल कौन से है? मुअत्तलुल फा। तो वही कह रहे हैं कि तमरीन नंबर 1, हाज़िही अमसिलतुन लिल फ़िअलिल मुअत्तलिल फ़ा'i, ये जो नीचे मिसालें दी गई हैं ये किसकी मिसाल है? कौन से अफ़आल की मिसाल है? ये मुअत्तलुल फा की मिसालें हैं। किसकी मिसालें ये? मुअत्तलुल फा। हाँ, तो वजदा मुअत्तलुल फा है कि नहीं? जी। क्यों मुअत्तलुल फा है? मुअत्तलुल फा क्योंकि फा की जगह पे है वाव। वाव, बिल्कुल सही। वसला, ये भी मुअत्तलुल फा है और फा की जगह पे वाव है, फा की जगह पर पोजीशन में है वाव, है ना। इसी तरह वअदा, वदअ, वहबा, वजबा, वक़फ़ा,
اب اس کو मीनिंग بھی یاد رکھنا آپ نے, اس کا ماضی مضارع یاد رکھیے گا ابھی. جی جی. اب الحمدللہ ہم نے تو بہت سارے افعال یاد کیے ہوئے, اب معطل الفاء کا ماضی مضارع یاد رکھنا ہے آپ نے اچھی طرح. جی چلیے اب نیا جو ہے نا مرحلہ شروع ہو رہا ہے آپ کا. ابھی تک بہت ایزی چل رہا تھا, تھوڑا سا جو ہے نا چڑھاؤ پہ چل رہے ہیں آپ, ٹیکنیکل تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن آپ نے ماضی مضارع ان کا بھی یاد رکھنا, میننگ بھی یاد رکھنی ہے. وجدہ مضارع یجدو, وجدہ یجدو, وجدہ یجدو, یجدو اصل میں یوجدو ہے, لیکن واو نہیں پڑھیں گے ہم مضارع میں. ہم نے کیا بتایا, اور نہیں پڑھیں گے مضارع کے اندر واو نہیں پڑھیں گے ہم. کبھی کبھی آئے گا واو, جب آئے گا تو بتا دیں گے, اس کے لیے پریشان نہیں ہونا آپ نے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا, آ سکتا ہے وہ, لیکن جب آئے گا تو آپ کو خود سمجھ میں آئے گا کب آئے گا اور کیوں آئے گا, وہ ابھی چھیڑنا نہیں ہم نے اس کو. تو وجدہ کا مضارع کیا یاد کریں گے ہم, وجدہ یجدو, یجدو بولنا ہے. وجدہ یجدو کا مطلب ہوتا ہے پانا, پانا, ٹو فائنڈ سم ٹو تھنگ. فائنڈ. ٹھیک ہے, تو لفظوں کا معطل افعال کے معنی بھی یاد رکھنا ہے ہم نے. جتنے بھی اب نئے وربس پڑھیں گے انہیں کی میننگ بھی یاد رکھیے گی, اور ان کا مضارع بھی یاد رکھنا ہے, اور ان کا فعل امر کی شکل اور فعل نہیں کی شکل بھی یاد رکھنی ہے ابھی. ٹھیک ہے نا, کلیئر ہے بات ابھی. چلیے, وجدہ کا مضارع یجدو, وجدہ کا مضارع یجدو. تو جب آپ سے کہا جائے تو وجدہ یجدو کہیں گے. اب ہم وجدہ یجدو کا مطلب کیا بتایا ہم نے, پانا, پانا کوئی چیز. وہ بعد میں دیکھیں گے, فعل امر جب آئے گا آگے تو جب دیکھیں گے. فعل امر جب آئے گا تب پڑھیں گے اس کو, فعل امر کو, ہے نا, آگے جب آئے گا نا تو تب پڑھ لیں گے اس کو. ابھی جو ہے نا فعل امر نہیں پڑھنا ہے اس کا. جب ڈاکٹر صاحب جب بتائیں گے نا تو پھر ہم خود ہی اس کو سمجھیں گے وہاں پر. تو وصلہ, وصلہ کا مضارع یصلو, وصلہ کا مضارع یصلو, یصلو. وصلہ یصلو کا مطلب کیا ہوتا ہے, وصلہ یصلو کا مطلب پہنچنا. پہنچنا. یاد رکھیے کہ سارے الفاظ کی میننگ بھی یاد رکھنا آپ نے نا. ابھی ہے نا. ہاں, الفاظ کی میننگ نہیں چاہیے تو نہیں ہوگی تو مزہ بھی نہیں آئے گا نا. میننگ ہمیں ضروری, میننگ کے ساتھ یاد رکھنا ہے, مضارع بھی یاد رکھنا ہے. وزن یزنو, وزن یزنو کا مطلب وزن کرنا, وزن کرنا ہے کہ نہیں. وعد یعید, وعدہ کرنا, وعدہ کرنا, وعد یعید, وعدہ کرنا, وعدہ کرنا. عقد کرنا. وضع یضع کا مطلب کیا ہوتا ہے جناب علی صاحب, رکھنا. وضع یضع, وضع ہے کہ نہیں, ٹو کیپ, ٹو پٹ. این وضعت, کہا کہ بھی وضعتہ تحت السلم, بک ون میں پڑھا ہم نے کچھ, سیڑھی کی سیڑھی کے نیچے. وضع یضع کا مطلب رکھنا. ٹھیک ہے. وہب یہب کا مطلب ہوتا ہے دینا. وہب یہب مضارع کیا ہے اس کا, وہب یہب, یہبو, وہب یہب کا مطلب ہبہ کرنا, عطا کرنا, دینا. گفٹ کرنا. اللہ کا نام ہے وہاب, اسی سے الوہاب, عطا کرنے والا, خزانوں کا مالک ہے وہ تو. ٹھیک ہے, تو وہ عطا کرنے والا ہے, تو الوہاب اسی سے. وہ جو ہے نا اس میں مبالغہ کہتے ہیں اس کو. بہرحال اس میں نہیں جائیں گے ہم. وہاب یہب کو مطلب عطا کرنا, اس میں جو ہے نا اللہ کا نام ہے الوہاب اسی سے. ٹھیک ہے. اچھا, وجب یجب, وجب یجب, وجب یجب کا مطلب ہوتا ہے کوئی چیز ضروری ہو جانا, ہے نا, ٹو بی نیسیسری, ٹو بی کمپلسری, واجب. تو وجب یجب کا مطلب ہوتا ہے کوئی چیز ہونا ضروری ہے. یجب ان اذهب, ضروری کہ میں جاؤں, مجھے جانا ہے. آئی ہیو ٹو گو, آئی ہیو ٹو گو تو کیا کہتے ہیں ہم, یجب ان اذهب, ہے نا. اچھا, وقف یقف کا مطلب ہوتا ہے رک جانا. وقف یقف کا مطلب کیا ہوتا ہے جناب, رک جانا. جناب علی صاحب, ابراہیم صاحب, جی, سارے الفاظ کو ایک مرتبہ ماضی مضارع کے ساتھ پڑھیے, اور وجدہ یجدو, وصلہ, ٹینشن. وجدہ یجدو, وصلہ یصلو, وزن یزین, وعد یعید, وضع یدع, یدعو, ودع یدع, یدعو, وہب یہب, یہبو, وہب یہبو, وجب یجب, نہیں وجب یجب, وجب اس کے یجب, مضارع سارے لکھیے گا آپ, نیچے لکھ لیجیے گا یا ڈائری میں لکھیے اپنے. یجب, وقف یقفو, یقف, ایک پیٹرن نہیں ہے, کچھ میں ہاں الگ الگ ہے. جی جی, کوئی ضربہ سے ہے, کوئی سمیع سے ہے, کوئی فتح سے ہے کہ نہیں, جی بک بند نہیں ہے کہ نہیں. ضربہ, فتح, نصارہ پڑھا ہے کہ نہیں آپ نے, سمیع پڑھا ہے کہ نہیں. پیٹرن وہی پکڑیں گے, پیٹرن تو وہی ہے, پیٹرن لیکن تو وہی واو ہے, نہیں مل رہی نا ہم واو کو, نہیں مل رہی, مضارع میں واو نہیں ہے. واو ہے وہاں پر, مجھے لگا اس کا پیٹرن بھی نہیں وہی ہے, پیٹرن وہی ہے. ضربہ, نصارہ, سمیع پتہ ہی ہے, لیکن واو نہ پڑھنے کی وجہ سے آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا نا وہ. تو وجد یجدو, اصل میں وجد یوجد, ضرب یضرب. ٹھیک ہے, تو ہم آگے بڑھے پھر. اب وہ معنی سمجھ میں آگے سارا کچھ. جی ایسا میں بتا دیتا ہوں, بتا دیں فٹ اور آگے بڑھتے ہیں. وجد یجد کا مطلب ہے پانا. جی جناب. وصل یصل کا مطلب ہوتا ہے پہنچنا. ویری گڈ. وزن یزید کا مطلب ہوتا ہے وزن کرنا. ویری گڈ. وعد یعید کا مطلب وعدہ کرنا. ویری گڈ. وضع یدع کا مطلب یدعو, وضع یدعو, وضع
यदअ वदअ यदअ हाँ 10 मरतबा बोलना है आपको बाद में जो है ना अकेले में जब आप गाड़ी में बैठे तो वदअ यदअ ऐसा 10 मरतबा रटना है आपने सारा कुछ वअद यअदु ऐसे पेपर पे लिख के रखा करें जेब में ना इंपॉर्टेंट चीजें और देख लिया करें उसको याद कर लिया करें चलिए वदअ यदअ चलिए उसके बाद वहब यहिबु यहबु वहबा यहबु वअद तो वअद यईदु यईदु है ना वअद यदअ यईदु नहीं आपने यदअ बोला नहीं या वदअ यदअ उसके कहा पीछे मैंने यईदु ओके वदअ यदअ कहा मैंने वदअ यदअ वदअ यदअ वअद अलग लग वअद यईदु है वो वजब यजिब वजब यजिबु है नहीं कुछ चीज वाजिब होना हाँ कुछ जरूरी होना जी जी जरूरी होना कुछ वक़फ़ यक़िफ़ु वक़फ़ यक़िफ़ु रुक जाना देखिएगा देखिएगा वहबा यहबु वहबा कंफ्यूज कहाँ हो रहे हैं आप देखिएगा वजदा यजिदु वसला यसिलु वजना यज़िनु ये तीनों दराबस है नीचे ज़ाद लिखिए उनको आप याद उनको लिखिएगा ज़ाद वजदा वसला वजना और वअदा ये सारे ज़राबा से है ज़ाद लिखिएगा सबके ऊपर ये नीचे ज़ाद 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 तो समझ में आएगा दराबा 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 वजदा यजिदु वसला यसिलु वजना यज़िनु वअदा यईदु ये सारे दराबा यज़रिबु वदा यदअ ये फतह यफ्ताह से ये फा लिखिएगा इसमें वअद और वदअ नहीं वअदा तो उसके साथ चला गया ना चार शुरू के चार वो हैं वजदा वसला वजना वअदा ये सारे दराबा से है ओके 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 मैं चार ठीक है ले रहा अब वज़अ और वहबा ये दोनों जो है ना फतह से है वज़अ यदअ वहबा यहबु ये दोनों फतह से तो दोनों पर फाफा लिखिए दोनों पर फा लिखिए देखिए फिर वजब यजिब फिर ये दराबा आ गया वक़फ़ यक़फ़ु फिर ये दराबा आ गया तो इस पूरी लाइन में सारे दराबा है सिवाय जो है ना वज़अ और वहबा के ये दोनों फतह से है बाकी सब दराबा से है क्लियर है बात देखिएगा वहब यहब का मतलब मैंने क्या बताया जनाब वहाँ कोई चीज देना देना अता करना देना ठीक अता है? करना कुरान के अंदर एक आयत है कि अल्लाह जिसे चाहता है लड़का देता है अल्लाह जिसे चाहते हैं लड़की देते हैं और जिसे चाहते हैं लड़का और लड़की दोनों देते हैं और अल्लाह जिसे चाहते हैं बांझ रखते हैं कुछ भी नहीं देते अल्लाह किसी को रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना भी है ना तो वहां पर यहबु लिमन यशाउ इनाथम व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकुर और युज़व्विजुहुम इनाथम ज़ुकरानम व इनाथन है ना वयजअलु मन यशाउ अक़ीमन कुरान की आयत है ये पूरी कि अल्लाह जिसे चाहते हैं बेटा अता करते हैं अल्लाह जिसे चाहते हैं बेटी अता करते हैं यहबु लिमन यशाउ इनाथम व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकुर अल्लाह जिसे चाहते हैं बेटी देते हैं अल्लाह जिसे चाहते हैं बेटा देते हैं जिसे चाहे दोनों दे तो देखिए यहबु आएगी ना वहां पर यहबु लिमन यशाउ वहां यहबु देखिए मुदारे आया वहां दोनों ही आ गया यहबु जी जी अब ये कह रहे हैं तमरीन नंबर 2 तअम्मलिल मिसाल पर गौर कीजिए थुम्मा अक्तुब फिर लिखिए मुदारे अल अफ़आलिल आतिया नीचे जो अफ़आल हैं उनका फ़ेल मुदारे लिखना है आपने तो वजदा का मुदारे क्या लिखेंगे यजिदु वजदा का मुदारे क्या है यजिदु और ब्रैकेट में बताया अस्लुहु यवजिदु असल में क्या है ये यवजिदु हमने बताया ऑलरेडी आपको ये बात है ही नहीं तो यजिदु असल में क्या है यवजिदु तो यही डॉक्टर साहब ने बताया ब्रैकेट में कि अस्लुहु यवजिदु यजिदु अस्लुहु यवजिदु यजिदु असल में यवजिदु है वाव गिर गई है लेकिन हुज़िफ़त का मतलब हुज़िफ़त ड्रॉप कर दी गई है तो हुज़िफ़त मिनहुल वाव इसमें से वाव ड्रॉप कर दी गई है हज़फ करना उर्दू में कहते हैं हज़फ करना तो असल में यवजिदु फिर बन गया यजिदु यवजिदु में से वाव ड्रॉप करेंगे तो क्या बचेगा यजिदु बस वही जो बच गया है वही यजिदु है खलास है एरो देते दिखा दिया उन्होंने आपको कि वाव गिराने के बाद यजिदु बचा तो वही पढ़ना है आपने इसका मतलब ये हुआ कि फ़ेल मुज़ारे के अंदर वाव जो है ना नहीं पढ़ी जाएगी लेकिन कभी कभार जो है ना कहीं वाव आ जाती वापस तो उसके बारे में जब आएगी तो समझ में आएगा हमें कहाँ आती है तो है ना फिर वक्त इतना ही समझिए आप तो अब देखिएगा वक़फ़ा का मुज़ारे बोलिए फिर मुझे आप वक़फ़ यक़िफ़ु आपने जो खाली जगह सारा लिख लेना का घर जाकर तो वक़फ़ा का मुज़ारे क्या लिखेंगे हम यक़िफ़ु यक़िफ़ु वज़ना का मुज़ारे क्या लिखेंगे हम ये असल में यक़िफ़ु है हाँ यक़िफ़ु बताया ना कि वाव है वहाँ पर लेकिन वाव नहीं पढ़ी जा रही है ठीक है ना यक़िफ़ु हाँ अब समझ में आ गया रूल आपको ना चलिए तो वज़ना का मुज़ारे क्या लिखेंगे हम यक़िफ़ु वज़ना का मुज़ारे क्या लिखेंगे यज़िनु यज़िनु असल में क्या है यौज़िनु बस इतनी बात समझना वसला का मुज़ारे क्या है यौसिलु असल में यौसिलु वैसे यसिलु हाँ बस अब वो अब यौसेलो को तकलीफ नहीं देना है अब यसेलो पढ़ने का है बस समझ में आ गई बात कि वो यौसेलो है वजबा का मुज़ारे क्या पढ़ेंगे अब हम यजीबु बस उतना ही पढ़ेंगे यजिबु पढ़ेंगे
لیکن مائنڈ میں رکھنے کا ہے کہ یوجب ہے یہ ہے نہیں, بس وہ مائنڈ میں رکھنا ہے ہم کو, باقی پڑھنا یجب ہی. ٹھیک ہے, کوئی پوچھے تو بولنے کا کہ یوجب اصل میں, کوئی پوچھے گا نہیں, لیکن ہمیں اپنے نالج کے لیے رکھنے کا ہے کہ اصل میں حرف علت یہاں پر واو مضارع کے اندر ہے, وہ جو ڈراپ کر دی گئی ہے, یہ اپنے پیچھے رہنا چاہیے ہمیشہ, ہے نہیں. چلیے تو وعدہ کا مضارع کیا لکھیں گے ہم؟ یعیدو. ولجا کا مضارع کیا لکھیں گے ہم؟ یلجو. داخل ہونا, ولجا یلجو کا مطلب داخل ہونا. ہاں وہ یولجو, یولجو داخل کرنا, ولجا یلجو داخل ہونا. ٹھیک ہے نا, تو ولجا یلجو کا مطلب ہوتا ہے دخل یدخل, ہے نا. اچھا وضع کا مضارع کیا لکھیں گے ہم؟ وضع کا مضارع یدعو لکھیں گے. وضع کا یدعو فتح, یہ فا لکھیے گا اس کو. وضع مضارعہ یدعو لأنہ مثل ذهب یذهب, یہ ذهب یذهب کی طرح ہے یہ, یعنی فتح یفتح ہے یہ. ٹھیک ہے. اچھا وہب یہب, یہ بھی جو ہے نا فتح یفتح ہے, وضع کی طرح ہے یہ بھی وہب. تو اس کا مطلب وہب اور وضع دونوں فتح سے, باقی سارا اوپر جو ہے نا سارے ضربہ سے ہے نہیں. وقف یقف کا مطلب, وزن یزن کا مطلب, وصل یصل کا مطلب, وجب یجب کا مطلب, وعد یعید کا مطلب, یہ سارا مطلب معلوم ہے آپ کو. ولجا کا مطلب یاد رکھیے گا داخل ہونا, ہے نا. ولجا یلجو کا مطلب کیا ہو رہا ہے؟ داخل ہونا, ہے نا. کہیں پر بھی داخل ہونا, گھر میں داخل ہونا, دروازے میں داخل ہونا, جنت میں داخل ہونا, ہے نا. اسی طریقے سے یہ قرآن میں یہ لفظ استعمال ہوا ولجا یلجو, حدیث میں گھر کے اندر داخل ہونے والی دعا میں آتا ہے بسم اللہ ولجنا, بسم اللہ ولجنا, دیکھیے گا وہ دیکھیے یہ لفظ استعمال ہوا, بسم اللہ ولجنا بسم اللہ خرجنا وعلی اللہ ربنا توکلنا. ٹھیک ہے, اللہ خیر المولج و خیر المخرج, بسم اللہ ولا خیر. یہ عربی کے فائدے ہیں. جی جی بالکل, تو ہم جب عربی پڑھیں گے تو الحمدللہ سمجھ بھی لیں گے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. نمبر 3, تأمل المثال, مثال پر غور کیجیے. ثم, پھر صغ الامر, صغ صاغ یسوغ, صاغ یسوغ کا مطلب ٹو فارم. ثم صغ الامر, پھر فعل امر بنائیے, میک. صغ کیا ہے؟ فعل امر ہے, صاغ یسوغ سے, اس کا بنانا. صاغ یسوغ کا مطلب ٹو فارم, صغ الامر یعنی فعل امر کو بنائیے, ہے نا. فارم کیجیے, فارم کیجیے فعل امر کی شکل کو, ہے نا. من الافعال الاتی, نیچے جو وربس ہیں ان سے, نیچے جو وربس ہیں ان سے فعل امر بنائیے. آپ دیکھیے فعل امر بنانا سکھا رہے ہیں آپ کو, دیکھیے گا فعل امر بنانا سکھا رہے ہیں, فعل معطل کا. اب آگے آپ کی بات, تو دیکھیے گا, تو فعل امر کی ایک مثال انہوں نے سمجھا دی ہے. تقیفوں سے فعل امر بنے گا قف. تقیفوں کا تا جو ہے نا مضارع, دیکھیے مضارع کا جو ہر علامت مضارع, دیکھیے گا ہم جو پڑھتے ہیں دخل, ادھر دیکھیے گا ابراہیم صاحب, دخل یدخل, دخل یدخل, ہم جو کہہ رہے ہیں دخل تدخل, یدخل تدخل ادخل ندخل, یا تا آ نا جو بول رہے ہیں ہم, یہ مضارع کی علامت ہے کہ نہیں؟ جی جی, ان کو ڈراپ کر دیں گے ہم یہاں پر. تو تقیفوں کے اندر جو مضارع کی علامت ہے تا, اس کو ڈراپ کر دیں گے تو, اور آخر میں جو ہے نا سکون لگا دیں گے. فعل امر کے آخر میں سکون آتا ہے, یہ تو پتہ ہی آپ کو. ادخل, اذهب, اشرب, ہے نا. اکسر, ہے نا. اخرج, فعل امر کے آخر میں کیا آتا ہے؟ سکون آتا ہے ہمیشہ. فعل امر ہمیشہ بہت سکون سے رہتا ہے, فعل امر ہمیشہ بہت سکون سے رہتا ہے. تو اس کو یاد رکھنا ہے کہ فعل امر سکون کے ساتھ رہتا ہے. فعل امر سکون سے رہتا ہے. جی, کیوں فعل امر سکون سے رہتا ہے؟ کیونکہ دوسرے کو آرڈر کر رہا ہے نا, اس لیے وہ سکون سے رہتا ہے کہ نہیں؟ مینیجر ہے, ہاں مینیجر سکون سے بیٹھتا ہے نا. تو چونکہ فعل امر خود ہے نا وہ, تو وہ سکون سے نہیں بیٹھے گا تو کیسے بیٹھے گا, پھر وہ دوسرے کو تکلیف دے گا. تو اس سے یاد رکھنا ہے کہ فعل امر کے آخر میں ہمیشہ سکون رہتا ہے. فعل امر کے آخر میں ہمیشہ سکون آتا ہے. اخرج, ادخل, اذهب, اکسر. اسی طرح قف, فعل امر کے آخر میں سکون. تو تقیفوں سے, تقیفوں کے اندر جو تا ہے فعل مضارع کی علامت, اس کو گرا دیں گے اور قف کہیں گے. اب ہم اس کو قیفوں نہیں کہیں گے, قیفوں نہیں کہیں گے, قف کہیں گے اب ہم, چونکہ فعل امر بنانا ہے ہم کو. تو بات سمجھ میں آ گئی جی. یہ عرب لوگ بعض اوقات خوشی میں کفو ہوتے ہیں. کفو, وہ کفو الگ لفظ ہے, یہ لفظ نہیں, وہ الگ لفظ ہے. کفو مطلب جو ہے نا زبردست کے معنی, جی وہ الگ لفظ ہے, وہ یہ الگ چیز ہے, وہ الگ لفظ ہے. لوکل لفظ ہے نا. ہاں جی, وہ لوکل لفظ ہے نا. ہاں وہ الگ لفظ, کفو الگ لفظ ہے, وہ الگ لفظ ہے. لیکن وہ بنایا لوکل نہیں, لوکل نہیں, وہ عربی کا لفظ ہے, وہ بعد میں سمجھائیں گے اس کو. اچھا, لا یحتاج الی الحمزۃ, یہ کہہ رہے کہ آگے دیکھیے کہ اپن شروع میں حمزہ لگاتے تھے. دخل یدخل سے امر کیا بناتے تھے ہم؟ دخل ادخل, شروع میں حمزہ لگا رہے ہیں. جی جی. خرج یخرج سے امر کیا بول رہے تھے ہم؟ اخرج, اخرج. شروع میں حمزہ لگا رہے ہیں, حمزہ لگا رہے ہیں, اس میں حمزہ نہیں آئے گا شروع میں.
पर पीने के लिए शरब यशरब, फेल अमर क्या बोल रहे थे, इशरब, शुरू में हमजा लगा रहे हैं, नहीं, लेकिन यहाँ पर हमजा नहीं है शुरू में, इसके अंदर हमजा की जरूरत नहीं पड़ रही है ना। तो ये कह रहे हैं कि ला यहताजु इलल हमज़ति लिअन्ना अव्वलहु मुतहर्रिकुन, हमजा क्यों लगाना पड़ता है वहाँ पर असल में, देखिए खरज यखरुज से हम बोलते हैं उखरुज, उखरुज, इसलिए वो हमजा क्यों लगाना पड़ता है शुरू में, क्योंकि जो है ना जब हम जो है ना चूंकि उखरुज खा के ऊपर साकिन है, सुकून है, जी जी, तो कोई लफ्ज अगर सुकून हो तो हम उसको बोल नहीं सकते ना, बोल नहीं सकते, जब तक कि उस पर कोई हरकत ना आए। हरकत ना, सही, सही, कोई लफ्ज अगर साकिन हो तो उसको हम अदा नहीं कर सकते ना जुबान से, जी, है नहीं, कोई बंदा बंधा हुआ हो तो चल नहीं सकता ना, उसको खोलना पड़ता है ना, मूवमेंट देना पड़ता है ना उसमें, ठीक है कि नहीं। तो उखरुज, खराजा यखरुजो, खराजा यखरुज, तो यखरुजो के अंदर या मुदारे की अलामत, जी जी, है, या को गिरा दीजिए, क्या बच रहा, बोलिए। हाँ नहीं बोल सकते, हाँ नहीं बोल सकते, क्यों, क्योंकि खा के ऊपर क्या है, सुकून है, सुकून है, या तो तो कुछ हरकत देना पड़ता है वहां पर, हरकत देंगे तो आप उसको हिला सकेंगे, हिला सकेंगे, तो उसको हरकत देने के लिए हमजा लगाना पड़ता है, उखरुज बोलना पड़ता है, सही, क्योंकि साकिन है वहां पर, सुकून है, तो वो हम हरकत हम जो है ना जुबान से अदा नहीं कर सकते ना उसको, क्योंकि बंधा हुआ है वो, तो उसको हरकत मूवमेंट चाहिए उसमें, तो इसलिए हमजा। तो चूंकि यहाँ पर ऑलरेडी हरकत है, ताक़ीफ़ों के अंदर जो है ना जनाब वली साहब इब्राहिम साहब, ताक़ीफ़ों के अंदर ता निकाल दिया तो क्या बचा, क़िफ़ो, है कि नहीं, काफ पर सुकून नहीं, हरकत है, तो ऑलरेडी हरकत है, तो हमें जो है ना अलिफ लगाने की जरूरत, हमजा लगाने की जरूरत नहीं है। हमजा क्यों लगा रहे थे हम वहां पर, क्योंकि हरकत देना था, वहां मूवमेंट देना था वहां पर, क्योंकि वहां पर ऑलरेडी सुकून था, तो सुकून को हम जुबान से अदा नहीं कर सकते हैं, है कि नहीं, इसलिए वहां हरकत देनी पड़ रही थी, तो उसके लिए हम जो है ना हमजा इस्तेमाल कर रहे थे। यहाँ ऑलरेडी हरकत है, तो हमको जो है ना हमजा को इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है। यानी इसका मतलब ये है कि जहाँ पे भी हमजा की जरूरत नहीं, वहाँ पे पहले से हरकत मौजूद है, जहाँ हरकत मौजूद नहीं, जहाँ हरकत है वहाँ हमजा की जरूरत नहीं वहाँ है, हमजा की जरूरत नहीं, जहाँ हरकत है वहाँ हमजा लाने की जरूरत नहीं, फेले अम्र में अगर हरकत है तो हमजा लाने की जरूरत नहीं है। तो तक़ीफ़ों के अंदर जो है ना काफ पर हरकत है, काफ के नीचे, तो ये हमजा एक़िफ़ बोलने की जरूरत नहीं फिर, क्योंकि वो जो हमजा इस्तेमाल कर रहे थे उखरुज, उदखुल, इशरब, इक्सिर, ऊ ई हमजा जो लगा रहे थे वो हरकत के लिए लगा रहे थे, मूवमेंट देने के लिए लगा रहे थे, क्योंकि वो जो है ना फेल जो शुरू हो रहा था सुकून से शुरू हो रहा था, तो वो उसका सुकून ख़त्म करने के लिए, उसका सुकून जो है ना ख़त्म करने के लिए हमजा इस्तेमाल कर रहे थे। यहाँ सुकून नहीं है, हरकत है ऑलरेडी, तो हरकत है तो फिर ऊ आ ई बोलने की ज़रूरत नहीं है, फेंक दे उसको उठा के, सीधा वही बोलिए क़िफ़, क्या बोलेंगे हम, तो वही बात कह रहे हैं कि कभी कभी जो है ना हमें टाइम लग जा रहा है, चूँकि अभी चूँकि नया मरहला शुरू हुआ है आपका फेल मुअत्तल का, इसलिए थोड़ा सा आपको धीरे धीरे लेके चल रहे हैं। चले इंशाल्लाह जब ये सबक जब खत्म हो जाएगा तो आपके अंदर जो है ना मूवमेंट इंशाल्लाह फिर हरकत पैदा होगी। तज़ेनो से फेल अम्र क्या बोलना चाहिए फिर, जिन बोलना चाहिए, इज़िन नहीं बोलेंगे, हमजा की जरूरत नहीं है, क्यों, शुरू में हरकत है, सुकून होगा तो हरकत में चेंज करने के लिए वो ई लगाते हैं हम, इतनी बात रखना है। तो तज़ेनो से वजन करो, किसी से कहेंगे कि वजन करो तो क्या कहेंगे, जिन, इज़िन नहीं बोलेंगे, जिन बोलेंगे, जिन वजन करो ऐसे, जिन हादा, खड़े रहो तो क्या कहेंगे, रुक जाओ तो क़िफ़, इक़िफ़ नहीं बोलेंगे, जैसे कि हम कहेंगे उखरुज, उदखुल, इक्सिर, इशरब, तो यहाँ पर इक़िफ़ नहीं बोलेंगे, क़िफ़ बोलेंगे बस, खलास, होना मींस इधर खड़े, बस खलास, क़िफ़, होना बोलने की जरूरत नहीं है, बस क़िफ़ बोलने का मतलब ठहर जाओ, रुक जाओ, क़िफ़। अगर सब्जी वाली दुकान पे जैसे आपके वजन करो इसको तो क्या कहेंगे, जिन वजन है यानी से जिन, बस खलास फेल अम्र हो गया, खलास फेले अम्र तो हो गया, लेकिन जिन का मतलब बस खलास वजन कर दो, वो समझ लेगा आप जो चीज जो ले रहे हैं, बारे में कह रहे हैं आप जो चीज ले रहे हैं उसको बोलेंगे जिन, वजन कर दो इसका, बस खलास, जिन फेल अम्र जिन। पॉइंट आउट, अच्छा, ताइद वादा, याइद का मतलब वादा करना, किसी से कहेंगे वादा करो, चलो प्रॉमिस, किसी से कहना होगा चलो वादा करो, तो क्या कहेंगे अरबी में, ईद, खलास, ईद मतलब प्रॉमिस करो, देखिए कितना शॉर्ट है, ईद वादा करो, वादा याइदु, वादा याइदु, फेल अम्र ईद, और ला तईद फेल नहीं ला तईद, वादे पड़ेंगे। इसमें एक और लफ्ज़ भी आता है उक़्सम, जी कसम खाना, हाँ वो अलग कसम यक़सिम, इक़सिम वो तो कसम फेल मुअत्तल नहीं है ना, कसम यक़सिम। अच्छा, वहाब यहाबो का मतलब होता है देना, अता करना, अता करो तो क्या कहेंगे, हिब, फेल अम्र क्या कहेंगे, हब ना, फतह है तो हब, ये फतह है, ज़राबा नहीं है, ये ज़राबा से है तो क़िफ़, जिन, ईद, और फतह से तो हब, ज़ा,
अच्छा तहाबो देखिए हटाइए ना, तहाबो के अंदर ता हटाइए तो क्या बच रहा, हब हब बचेंगे ना, तो बस वही जो बच रहा वही पढ़ेंगे हम, हिब नहीं बोलेंगे, पहले हब से हरकत लगी उसकी शक्ल नहीं बने, उसकी हरकत को चेंज, हरकत जैसी वैसी रखेंगे, हब बोलेंगे उसको, आखिर में सुकून लगा देंगे सिर्फ ना, तो हा को ही नहीं बोलेंगे, हा ही बोलेंगे, तहाब तहाब हब कहेंगे। वदाइज़ को अंदर रखना, किसी से कह देंगे कि रख दो तो क्या कहेंगे, दा दा, दा। बस खलास, दा दा वदाइज़ से पहले अपने क्या बनाएंगे, दा दा दा, है ना, ज़ नहीं बोलेंगे, ज़ नहीं बोलेंगे। हाँ जनाब वली साहब, जी जी दे नहीं इसका मतलब फेले अम्र के दो पैटर्न हो गए, दे वो जिन जिन ईद, है ना, और वो जो है ना बहुत सारे पढ़े हैं, क़िफ किफ जिन है ना, ईद ईद हब और हब और दा, तो दराबा से है तो दराबा के स्टाइल में पढ़ेंगे, और फतह से तो फतह के स्टाइल में फेल अम्र बनाएंगे हम, रब्बना हब लना, रब्बना हब लना है ना, मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना, तो हब फेल अम्र हब है, फतह यफ्तह से होने की वजह से हब, दराबा से होगा तो हिब, जैसे कि जिन और ईद और क़िफ। तो अब माशाल्लाह आपको एक अच्छा आइडिया मिल गया है, इसी पे ख़त्म करते हैं हम, क्योंकि आगे की तमरीन जो है ना लंबी है, इसी में इक्तफा करते हैं हम। मेरा ख्याल है कि अब क्लियर होगी बहुत सारी बात फेले मोतल की। हाँ जनाब वली साहब, जी जी इब्राहिम काफी हद साहब, तक फेले मुअत्तल काफी हद तक फेले मोतल का फार्मूला काफी हद तक क्लियर हो गया। क्लियर हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, तो दूसरी तमरीन में हमने जो है ना फेले अम्र का स्टाइल भी पढ़ लिया फेले मोतल के अंदर, है ना, तो बहुत इजी है, कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, इतना बड़ा हवा नहीं बनाना है अपने जहन में। तो वो अफ़ाल जिनके अंदर वाव अलिफ और या में से कोई एक हर्फ हो उनको क्या कहेंगे हम, फेले मुअत्तल। और हर्फ इल्लत कहीं पर भी आ सकता है, कहाँ कहाँ आ सकता है हर्फ इल्लत, हर्फ इल्लत जहाँ पे भी वाव अलिफ और या होता है फेल में, हाँ वहाँ पर हर्फ इल्लत, हाँ फा पर आता है तो उसको क्या, उस फेल को क्या कहेंगे, अगर हर्फ इल्लत फा की जगह पर रहता है तो उस फेल को क्या कहते हैं हम, मुअत्तल फा कहते हैं। अगर हर्फ इल्लत आइन की जगह पर होता है तो उस फेल को क्या कहते हैं, मुअत्तलुल आइन। और हर्फ इल्लत अगर लाम की जगह पर होता है तो उसको क्या कहेंगे, मुअत्तलुल लाम। लाम कहेंगे जी, मुअत्तलुल लाम। मुअत्तलुल फा, मुअत्तलुल आइन, मुअत्तलुल लाम, फा की जगह पर है तो मुअत्तलुल फा, आइन की जगह पर है मुअत्तलुल आइन, लाम की जगह पर है तो मुअत्तलुल लाम। इतनी बात जहन में रखना है। इसी पे हम जो इक्तफा करते हैं, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।